بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ایک بار پھر ریحام خان کے بارے میں. تو ناظرین, اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو برائے مہربانی ویڈیو کو ایک لائک کر کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ ملتی رہے گی. پنجاب اسمبلی میں ریحام خان کے ملک میں داخلے پر پابندی کی قرارداد جمع کرا دی گئی ہے. قرارداد تحریک انصاف کی ایک رہنما نے جمع کرائی ہے. قرارداد کے متعین میں کہا گیا ہے کہ ریحام خان کا بھارتی چینل کو بیان سراسر جھوٹ ہے اور ریحام خان منصوبے کے تحت پاکستان کے خلاف مہم چلا رہی ہے. قرارداد میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ ریحام خان کا پاکستان میں داخلہ ممنوع قرار دیا جائے. خیال رہے کہ ریحام خان وزیر اعظم عمران خان کی سابقہ اہلیہ ہے اور پلوامہ حملے پر انہوں نے انڈین چینلز کو پاکستان مخالف بیان دیے. تو ناظرین, آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ نیچے کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں. اللہ حافظ.